بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے لایا ہوں ایک فلیٹ فور سیل. اس ویڈیو میں آپ کو اس کی مکمل تفصیل ملے گی. آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں, اور اگر آپ میرے چینل میں فرسٹ ٹائم آئے ہو تو سبسکرائب کر لینا. میں پراپرٹی فور سیل کی ایسی ہی ویڈیوز شیئر کرتا رہتا ہوں, اور اگر آپ بھی اپنی کسی پراپرٹی کو سیل آؤٹ کروانا چاہتے ہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, آپ اس وقت اس خوبصورت فلیٹ کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو کہ تقریباً 80 اسکوائر یارڈ کا ہے. کشادہ اور ہوادار یہ فلیٹ ہے, اور آپ کو یہاں پر بالکل گھٹن کا احساس نہیں ہونے والا ہے. اس فلیٹ میں وینٹیلیشن کا خاص خیال رکھا گیا ہے. دوستو, یہ 5th فلور کا فلیٹ ہے, اور اس میں ٹوٹل 3 بیڈ رومز, 3 باتھ رومز, کشادہ لاؤنج اور اوپن کچن بنے ہوئے ہیں. 2 بیڈ ڈی ڈی کا یہ فلیٹ ہے. اس میں 2 بیڈ رومز کے ساتھ اٹیچ باتھ رومز موجود ہیں, اور ایک کامن باتھ روم ہے. اور اس فلیٹ کے فلور, کچن, باتھ روم سب ٹائل ہیں, اور کچن فرنش ہے. اس میں اوپر نیچے کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس, تمام سہولیات زندگی یہاں قریب ہی موجود ہیں. بجلی اور گیس کے میٹر یہاں موجود ہیں, اور میٹھے پانی کی یہاں کوئی کمی نہیں. لائن کا میٹھا پانی یہاں موجود ہے, اور یہ بلڈنگ بھی حال ہی میں بنی ہوئی ہے اور ویل مینٹین ہے. 3 کمروں والے اس خوبصورت مکان کی لوکیشن مسجد روڈ بیار کالونی ہے, اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 30 لاکھ روپے ہے جو نیگوشیبل ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے. مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.